إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة ہر طرح کی تعریف توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جنہوں نے ہمیں اور آپ کو اس کائنات میں پیدا کیا اور ہماری ہدایت کے لیے ہماری رہنمائی کے لیے ہمیں سیدھا راستہ بتانے اور دکھانے کے لیے بے شمار انبیاء و رسول کو مبعوث فرمایا جنہوں نے اللہ رب العالمین کے کلام کو ہم تک پہنچایا ہمارے پاس لایا اور ہمیں بتایا کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے تمام انبیاء و رسول پر درود شریف نازل ہو خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علیہ وبارک علیہ حضرات گزشتہ جمعہ بات چل رہی تھی کہ ہماری بچیاں دین سے دور کیوں ہیں اور اس تعلق سے کچھ باتیں پیش کی گئی تھی جن میں سے ایک بتایا گیا تھا کہ ناقص علم انہیں علم نہ سکھانا علم نہ دینا دین کے بارے میں اسے جانکاری نہ دینا اسی طرح مخلوط تعلیم کے بارے میں بھی بتایا گیا تھا یعنی مکس ایجوکیشن جس میں لڑکا اور لڑکی دونوں ساتھ بیٹھ کر تعلیم حاصل کریں تیسرے نمبر پہ بات بتائی گئی تھی کہ ناقص دعوتی نظام ہمارے پاس کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے ہمارے پاس کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جس کے ذریعے سے ہم بچوں تک دینی تعلیم پہنچائیں اسے دین سے آراستہ و پیراستہ کریں انہیں بتائیں کہ دین کیا ہے اسلام کیا ہے اللہ رب العالمین کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے اس دین پر عمل کرنے سے ہمیں کیا ملے گا اور اس دین پر عمل نہ کرنے سے ہمارا کیا انجام ہوگا یہ تمام چیزیں ہم اپنے بچیوں کو نہیں بتا پاتے ہیں یا پھر ان کو بتانے کے راستے بھی اختیار نہیں کر پاتے ہیں جن کی وجہ سے آج ہماری اولاد ہمارے بچے اور بچیاں دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ اس کے دل و دماغ میں
ये बात बैठी हुई है कि जिंदगी जब तक जिंदा है जी ले, आराम से ऐश मौज कर ले, इसके बाद की जो जिंदगी होगी वो मरने के बाद देखा जाएगा। क्योंकि मरने के बाद हमारे साथ क्या होने वाला है, मरने के बाद की जिंदगी कैसी जिंदगी होने वाली, मरने के बाद वाली जिंदगी के बारे में हमारा कोई तसव्वुर नहीं, ना ही बताने की कोशिश की जा रही है। यही वजह है कि आज हम खुद और हमारे बच्चे बच्चियां दीन से दूर होती जा रही है। तो इसका हल क्या होगा कि सबसे पहले ज़रूरी है कि हम अपने बच्चे को दीनी तालीम दें, हम ऐसे इंतज़ाम करें जिनसे हमारे बच्चों की दीनी तरबियत हो सके। आज तालीम और तरबियत के नाम से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम में से हर कोई करीब कमोबेश माँ बाप होंगे, ख़वातीन में माएँ बैठी होंगी और यहाँ पे बाप हजरात बैठे होंगे। ज़रा आप अपने आप में गौर करें कि हमने अपने बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए, दीनी तरबियत के लिए कौन से कदम उठाए, क्या क्या कर रहे हैं आज हम अपने बच्चों के लिए, क्या हमने कुछ किया कि हमारे बच्चे नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद आते हैं, कि हमारे बच्चे को मालूम है कि नमाज पढ़ने से हमें कौन कौन सी नियामतें मिलेंगी और नमाज छोड़ देने से हमारा अंजाम क्या होगा, हमारा ठिकाना क्या होगा, कि हमारे बच्चों की बात मालूम है। अगर नहीं मालूम है तो हमने उसको बताया क्यों नहीं आज तक, कि हमने उस तक ये बात पहुंचाने की कोशिश की कि नमाज पढ़ने के क्या क्या फायदे और ना पढ़ने के क्या क्या नुकसान है। हमने कभी बताया अपने बच्चों को ईमान क्या है, हम मुसलमान हैं तो मुसलमान क्यों, मुसलमानों का ठिकाना कहाँ है, मुसलमानों का मकाम और मर्तबा क्या है, कभी हमने बताया? हमारे ईमान कब तक बाकी रह सकता है, किन चीज़ों को करने से हमारा ईमान बाकी रहेगा और किन चीज़ों के ना करने से हमारा ईमान ख़त्म हो सकता है, इन चीज़ों को हमने अपने बच्चों को बताने की कोशिश की। तो हमें मालूम है कि इस्लाम क्या है, इस्लाम में दाखिल होने के लिए कौन सी चीज़ ज़रूरी, हमको मालूम है, शायद हमको भी मालूम ना हो तो फिर हम अपने बच्चों को कैसे पता कराएं, कैसे मालूम कराएं। और जब एक मुसलमान को ये बात ही मालूम ना हो कि हम मुसलमान क्यों, एक मुसलमान होने के लिए कौन सी चीज़ें लाजमी और ज़रूरी, जब ये चीज़ पता ना हो तो फिर हम कहाँ के मुसलमान रह जाएंगे, फिर तो ही बात आ जाएगी हम मुसलमान बन के जिए काफिर बन के बराबर, हमें तो सिर्फ जीना है, मुसलमान बन के जिए या काफिर बन के, हमारा मकसद तो जीना है, हमारा मकसद तो ये नहीं है ना जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि मैंने इंसान और जिन को सिर्फ और सिर्फ इसलिए पैदा किया को मेरी इबादत करें। कि हमें बात मालूम है कि हम दुनिया में क्यों पैदा किए गए, हम इस दुनिया में क्यों लाए गए, अगर हमें मालूम है तो फिर हम उस रास्ते से भटक क्यों रहे। कि हमने कभी कोशिश की कि अपने बच्चे बच्चियों को बताएं कि बच्चे मेरी बच्ची मेरी बच्चियां आपकी विलादत का मकसद, आपके इस दुनिया में आने का मकसद सिर्फ जीना नहीं है बल्कि जीना इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करें। मेरे भाइयों ये तमाम बातें कौन बताएंगे हमारे बच्चियों को, अगर आज हम ना बताएं तो कल के दिन जब वो बड़े हो जाएंगे तो हमारे नहीं सुनेंगे, वही हमें बोलेंगे कि हमने बचपन से ऐसा करते हुए आया, आदत बन जाएगी। और जब इंसान की आदत बन जाती है तो उसको छोड़ना मुश्किल हो जाता है। आज बच्चे हमारे मातहत हैं, हम उसकी तालीम और तरबियत का इंतज़ाम करें कि हमारे मस्जिद में मकतब का इंतज़ाम है, हमारे मस्जिद में मकतब का इंतज़ाम है जहाँ हमारे बच्चे आएँ दीनी तालीम सीखें, ईमान इस्लाम को जानें, अपने ईमान को किस तरह बचा सकते हैं इस पुरफितन दौर में इससे आगाह हो, क्या ऐसे इंतज़ाम है, अगर है तो बहुत बेहतर, नहीं तो यकीनन माने कि हम लोग बहुत बड़ी महरूमी में, कि हमारे यहाँ दुरुस्त होते हैं, दर्स होते हैं जिसमें बताया जाए कि ज़िंदगी किस तरह जिया जाए, ज़िंदगी को किस तरह गुजारा जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन को कैसे खुश किया जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादतों को कैसे अंजाम दिया जाए। कि हमारे मस्जिदों से ये पैगाम जाते हैं, देखिए मस्जिद हमारे लिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जहाँ से इस तरह के काम होने चाहिए,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجد کی تعمیر کی، وہ مسجد کون سی مسجد تھی؟ آپ جانتے ہوں گے کہ مسجد نبوی کے نام سے مشہور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں صرف نماز پڑھنے کا کام نہیں کیا، ایسا نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانچ وقت کی نماز پڑھ لیتے کافی ہے، نہیں بلکہ وہ ایک درس گاہ قرار پایا، اور سبحان اللہ ابھی بھی مسجد نبوی میں درس کا انتظام ہوتا ہے، مسجد نبوی میں تعلیم و تربیت ہوتی ابھی بھی مختلف زبانوں میں۔ یعنی مسجد صرف نماز پڑھنے کی جگہ نہ بنائے، مسجد تعلیم و تربیت کی جگہ ہے، مسجد اسلام پھیلنے کی جگہ ہے، مسجد سے تربیت ہوتی ہے، مسجد سے تعلیم پھیلتی، تو آپ مسجد کو کام میں لائیں، تعلیم و تربیت کا جگہ بنائیں۔ اسے میرے بھائیوں ضروری ہیں کہ آپ ان چیزوں میں توجہ دیں۔ تو سب سے پہلی چیز جو بات رکھی گئی تھی کہ تعلیم و تربیت میں توجہ دیں اپنے بچیوں کو دین اسلام میں ثابت قدم رکھنے کے لیے۔ اب آئیے آگے کی باتیں، اس تعلق سے کچھ باتیں ٹی وی کے تعلق سے بھی آئی تھی، پھر موبائل سے وغیرہ کے تعلق سے، ان سب چیزوں سے آپ لوگ بخوبی واقف ہیں، لہٰذا ان سب چیزوں پر کس طرح روک لگائے جائیں اور ان چیزوں میں ٹی وی اور موبائلز میں کس کس طرح کی برائی ہیں، یہ ہم سے زیادہ آپ جانتے ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کیا کیا برائی ہیں، کیا کیا گندگی اس میں پائی جاتی ہیں، تو پھر ان گندگیوں میں اپنے بچے کو دھکیلنا آپ کیسے پسند کرتے ہیں؟ نہیں نا، آپ خود جانتے کہ کیا گندگی اس میں، آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پہ آگ جل رہی ہے، تو آپ چاہیں گے کہ ہمارے بچے اس آگ میں جائیں؟ نہیں نا، تو پھر کیوں اس کے ہاتھ میں تھمائی ہوئی ہیں؟ اس سے بھی ہمیں اس کے خلاف قدم اٹھانے چاہیے۔ اب دیکھیے، اب بات آتی کچھ پردے کے تعلق سے، بات شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ جب ایک نوجوان خاتون کو دیکھتے ہیں، خاتون پہ نظر پڑتی، وہیں سے شروعات ہوتی ہے۔ اگر ہمارے گھر کی بچیاں، ہماری بچیاں اگر پردے کے انتظام کریں، حجاب و نقاب کے انتظام کریں، تو کیا اس غیروں کی نظر اس پر پڑ سکتی؟ نہیں نا۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اسلام نے بے وجہ باہر جانے سے منع کیا، اسلام نے بے وجہ باہر جانے سے منع کیا۔ اگر آپ کی کوئی ضرورت ہے تو گھر کے مردوں سے بولیں کہ آپ کی اس ضرورت کو پورا کرے، بازار سے لا کر، گھر کے مرد جائیں، آپ کے بھائی جائیں، آپ کے ابا جائیں۔ اور یہاں پہ بھائی کو اور ابا کو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہماری بچیوں کی کیا کیا ضرورت ہے، ان کی ضرورت پوری کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم ان کی ضرورت کو پوری نہیں کرتے تو پھر وہ باہر جاتے ہیں سامان خریدنے کے لیے۔ میرے بھائیوں آپ توجہ دیں کہ ان کی ضرورتوں کو آپ پوری کرنے کی کوشش کریں، باہر سے لا کر دینے کی کوشش کریں۔ اور اگر کسی گھر میں مرد نہ ہو، بھائی نہ ہو، تو آپ ضرورت کے ماتحت جائیں، تو پھر آپ وہاں پردے کے انتظام کے ساتھ جائیں، حجاب و نقاب کے ساتھ جائیں، غیروں سے باتیں نہ کرتے ہوئے جائیں۔ آپ کسی دکان میں جائیں تو ہنسی مذاق نہ کریں، وہاں پہ کھل کر باتیں نہ کریں، باتوں میں نرمی نہ لائیں کہ سامنے والے فتنے میں پڑ جائیں۔ اور پھر ہوتا یوں ہی اسی طرح ہے کہ ہماری بچیاں بازار جاتی ہیں، ہنستی کھیلتی ہو جاتی ہیں، پردے کے انتظام نہیں کرتی، چہرہ کھلا رہتا ہے۔ آوارہ قسم کے نوجوان ہماری بچیوں پر نظر گرم کرتے ہیں، ہماری بچیوں کو دیکھتے ہیں اور پھر وہیں سے اس کے پیچھا کرتے ہیں، اور پیچھا کرتے کرتے بات بہت دور تک پہنچ جاتی ہیں۔ تو میرے بھائیوں سب سے پہلی چیز جو ضروری ہے وہ یہ کہ پردے، اپنے بچوں میں پردے کا رواج ڈالیں، پردے میں رکھنے کی کوشش کریں۔ اور یہ کوشش کب کریں؟ جب بڑے ہو جائیں، تب جب ہماری بچیاں 17 سال کے 18 سال کے ہو جائیں، تب ان کو لباس حجاب کے بارے میں بتائیں، کس طرح کے لباس پہنو، حجاب کیا کرو، نقاب پہنا کرو۔ نہیں میرے بھائیوں، جب بچے بچپن ہی میں ہو تبھی سے آپ اس کی تربیت کرنے شروع کر دیجیے۔ ذرا آپ غور کریں، جب ایک بچی اپنی عمر کے 16 سال تک ایک الگ قسم کے کپڑے میں زندگی گزاری ہو، پھر اس 16 سال کے بعد ایک اور طرح کے کپڑے میں کیسے زندگی گزار سکتی ہے؟ اس کے لیے بڑا مشکل ہوگا۔ جو کبھی برقع پہنی ہی نہ ہو، وہ کیسے برقع پہنیں گے 16 سال کے بعد؟ وہ کہیں گی کہ نہیں، اس میں گرمی ہوتی، میں نہیں رہ سکتی، گرمی ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیو، جب آپ اپنے بچیوں کو اس کے بچپن ہی سے صحیح لباس کے انتخاب کر کے دیں گے، ان کے ذہن میں بات بیٹھائیں گے،
کہ آپ جو لباس پہنتے ہیں اس لباس کے پہننے کا مقصد غیروں کو دکھانا نہیں ہے بلکہ آپ کی عزت و آبرو کی حفاظت ہے۔ تب وہ بچے آگے جا کر اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے کپڑے پہنیں گے، اپنی عزت کو ڈھانپنے کے لیے، غیروں کو دکھانے کے لیے نہیں۔ آج جو کپڑے زیبتن کیے جاتے ہیں، آج جو کپڑے پہنے جاتے ہیں، خاص جو ماں باپ اپنے بچوں کے لیے کپڑے خریدتے ہیں بازار میں، وہ کپڑے کس نیت سے، کس سوچ سے خریدتے ہیں؟ اسی سوچ سے نا کہ ہماری بچیاں ان کپڑوں میں باہر نکلیں گے، معاشرے کے لوگ دیکھیں گے، معاشرے کے لوگ تعریف کریں گے، فلاں کی بچی، فلاں کے بچے بڑے مہنگے کپڑے پہنے ہیں، بڑے زرق برق کپڑے پہنے، بہت خوبصورت دکھ رہے تھے۔ اور آج ہماری بہنیں، ہماری بچیاں جو کپڑے پہنتی ہیں آدھے بدن کھلے رہتے ہیں، کیوں؟ عوام کو دکھانے کا مقصد ہے۔ لیکن آپ حقیقت مانیں گے تو کپڑے پہننے کا مقصد عوام کو دکھانا نہیں بلکہ اپنے عزت و آبرو کو عوام سے ڈھانپنا ہے، عوام سے چھپانا ہے۔ اور اسی بات کو اپنے بچیوں کو دل و دماغ میں ڈالیں، ان کے ذہن میں بات ڈالیں، کپڑے پہننے کا مقصد کیا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ بات تھی کیا آپ ان کے لباس میں، ان کے کپڑوں میں توجہ دیں، ان کے کپڑے بچپن ہی سے ان کے صحیح ڈھنگ کے خریدیں، جس سے اس کی عزت و آبرو کی حفاظت ہوں، غیروں کی نظر اس پر نہ پڑے۔ حضرات، اب آئیے اس تعلق سے کچھ ذمہ داری اور ہماری بڑھ جاتی ہے، وہ یہ کہ عورتوں کے حقوق کو تسلیم کریں۔ آج ہماری بچیاں جو بے دین ہوتی جا رہی ہیں، غیر مسلموں کے ساتھ تعلقات قائم کر رہی ہیں اور ان کے ساتھ گھر چھوڑ کر چلی جا رہی ہے، اس تعلق سے ہماری ذمہ داریاں کچھ اور بڑھ جاتی۔ ہماری ماں و بہنوں کو، ہماری بچیوں کو اسلام نے بہت سی نعمتوں سے نوازا، اسلام نے بہت سے حقوق دیے ہیں ہماری بہنوں کو، ہماری ماؤں کو، ہماری بچیوں کو، لیکن ہماری ماؤں بہنوں کی بدنے سے بھی کہ آج ہم انہیں وہ حقوق نہیں دے رہے، آج ہم عورتوں کے حقوق کو پامال کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے، شریعت نے، اسلام نے جو حقوق انہیں دیا، آج وہ حقوق ہم اس تک نہیں پہنچا رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی وجہ ہے کہ آج وہ دین سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ ان کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ ان کی پیدائش کو آپ اپنی کمزوری نہ سمجھیں، اپنی بچیوں کی پیدائش پر آپ ناراض نہ ہو، آپ دل سے اداس نہ ہو، آپ غمگین نہ ہو۔ آج ہوتا یہ ہے کہ ہماری بچیاں جب ہمارے گھروں میں جنم لیتی ہیں تو ہم اداس ہو جاتے ہیں اور دل میں خیال آتا ہے کہ کاش ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہوتا، کاش ہمارے گھر میں لڑکی لڑتا پیدا ہوتا، جو ہمارے بڑھاپے کا سہارا بنتا، جو کما کر لا کر ہمیں گھر میں دیتا، ہم گھر میں بیٹھے بیٹھے کھاتے، کاش ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہوتا جو لڑائی میں ہمارے لیے کام آتے۔ آج اس طرح کی سوچ ہمارے دل و دماغ میں آتی، اور جب بچیاں بڑی ہوتی جاتی تو پھر بچی کے سامنے اس طرح کے باتیں کرنا کہ ان کی شادی کس طرح دلائیں گے، ان کے زیورات بنانے پڑیں گے، ان کے جواہرات بنانے پڑیں گے، یہ نہ سمجھے کہ بچے کے دماغ میں باتیں جاتی تو خاموش بیٹھتی، وہ بھی دن اور رات سوچتی رہتی ہے کاش میں لڑکا ہوتا، اپنے ماں باپ پر بوجھ نہ بنا ہوتا، ہمارے ماں باپ میرے لیے غم میں نہ پڑے ہوتے۔ پھر وہ آگے جا کر کسی اور سے رشتے قائم کرتی ہے، تعلقات بڑھاتی ہیں، کسی طرح شادی ہو جائے، میرے ماں باپ پر بوجھ نہ بنوں، میرے ماں باپ کو کچھ خرچ کرنے کی ضرورت نہ پڑے، اور اسی طرح کی سوچ وہ دین سے دور چلی جاتی ہے، کسی اور سے رشتے تعلقات قائم کر لیتی ہیں اور پھر گھر کے ساتھ ساتھ دین و دھرم چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، بچی کو بوجھ نہ سمجھیں، ہماری بچی ہمارے لیے بوجھ نہیں بلکہ ہماری بچی تو آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے ہمارے لیے، ہماری بچی کے ذریعے ہم آخرت میں جنت حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنے بچی کو بوجھ نہ سمجھیں، انہیں بچی کو جس کو ہم اپنے اوپر بوجھ سمجھتے ہیں، وہ ہمارا بوجھ ہلکا کرنے کے چکر میں دین و اسلام سے دور چلی جاتی ہے، گھر بار چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ نہیں میرے بھائیو، اپنے بچی سے خوش رہا کریں، اپنے بچی کو وقت دیں، ان کے ساتھ بیٹھا کریں، ان سے محبت کریں، ان کے دل کی بات جاننے کی کوشش کریں، ان کے ساتھ ہنسے کھیلے، ان کے ساتھ ان کو لے کر جائیں ساتھ میں سیر و تفریح کے لیے۔ اگر آپ ان کو وقت نہیں دیں گے تو اسے کوئی اور وقت دینے لگے گا، اگر آپ اسے وقت نہیں دیں گے اپنے بچیوں کو، اپنے بہنوں کو، تو اس کو کوئی اور وقت دینے لگے گا، اور جب کوئی اور وقت اسے دینے لگے گا تو پھر اس کی عزت و آبرو کی حفاظت باقی نہیں رہے گی۔
نہ اس کا دین باقی رہے گا, نہ ایمان باقی رہے گا, نہ اس کی عزت کی حفاظت ہوگی. اس لیے میرے بھائیوں, قبل اس کے کوئی اور اسے وقت دے, آپ اسے وقت دینے لگے, آپ اس کے ساتھ وقت بتائیں, آپ ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کے ساتھ ہنسی مذاق کریں, اپنے بچیوں کے ساتھ ان کے دل کی بات جاننے کی کوشش کریں, انہیں ایسا فیل ہونے نہ دیں کو تنہا ہے. میرے بھائیوں, اپنے بچیوں میں اس طرح توجہ دیں اور ان کے جو حقوق ہیں انہیں دیں. اسی طرح بچیوں کے حقوق میں سے ایک اہم حق ہے کہ وقت پر ان کا نکاح کر دیجیے. جب ان کا وقت ہو تو ان کے نکاح کر دیجیے. بالغ ہو گئی, بالغ ہو گئی, وہ اپنی زبان سے نہیں کہہ سکتی, لیکن آپ پر لازمی کہ آپ ایک شریف گھرانے کے شریف لڑکے کو دیکھ کر ان کے نکاح میں دے دیجیے آپ اپنے بچی کو. یہ ان کے حقوق میں سے ہے. اسی طرح دیکھیے, بہت سارے حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ جب میراث کا معاملہ آتا ہے, زمین کے بٹوارے کا معاملہ آتا ہے, ماں باپ کے پیچھے چھوڑے گئے پیسوں کے تقسیم کا معاملہ آتا ہے, تو ہم بچیوں میں اس کو شریک نہیں کرتے, بہنوں کو وہ حصہ نہیں دیتے, بہنوں کو حصہ نہیں دیتے. حالانکہ شریعت نے حصہ دیا, شریعت نے جہیز دینے سے منع کیا, جہیز نہیں ہے, لیکن شریعت نے یہ کہا کہ آپ میراث میں حصہ دیں. اگر زمین چھوڑ کے گئے آپ کے والدین, تو آپ انہیں ان زمین کا حصہ دیں. آپ اس حصے کو اپنے حق میں زبردستی نہیں لے سکتے, بلکہ آپ اسے وہ حق دیں. آج بہتوں گھر میں, بلکہ ہر ایک گھر میں ہی ہوتا ہے کہ بہنوں کو حصہ نہیں دیا جاتا میراث میں, ان کے حصے کو مار لیا جاتا ہے, یا پھر حصہ جب طلب کیا جاتا ہے تو پھر بھائی بہنوں میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں, بھائی بہنوں میں تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. تو میرے بھائیوں, آپ ان کے حقوق کو ادا کریں, آپ ان کے حق کو دیں. اسی طرح شادی بیاہ کے تعلق سے نوجوانوں کو بھی, اگر ہمارے نوجوان شادی نہیں کریں گے وقت پر, ہماری بچیاں کہاں جائیں گے؟ ہم نوجوانوں کو بھی توجہ دینی چاہیے. آج معاشرے میں جو نوجوان ہیں 22 سال 23 سال 25 سال 28 سال 30 سال کے ہو جاتے ہیں, شادی کرنے کے لیے ہاں نہیں کہتے یا شادی کرنے کے لیے قدم نہیں بڑھاتے, آخر معاشرے کی بچیاں کہاں جائیں گی؟ معاشرے کی بچیاں بھی تو نوجوان ہی چاہیے نا نکاح کے لیے, شادی کے لیے. اگر ہمارے نوجوان شادی نہیں کریں گے تو پھر ہمارے نوجوان لڑکیاں کہاں جائیں گی؟ میرے بھائیوں, اس گناہ میں شامل ہم بھی. آج جو یہ قدم بڑھا رہی ہیں, غیروں کے ساتھ تعلقات قائم کر رہی ہیں, وہ اس میں ہم بھی شریک ہوں گے گناہ میں, کیونکہ ہم استطاعت رہنے کے باوجود شادی بیاہ میں توجہ نہیں دیتے. میرے بھائیوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا معاشر الشباب من استطاع منکم فلیتزوج, اے معاشرے کے نوجوانوں, آپ میں سے جو طاقت رکھتا ہو اسے چاہیے کو شادی کر لیں, شادی سے دیر نہ کریں. آج ہمارے پاس بہانے ہوتے ہیں, ہم زندگی میں سیٹ ہو جائے پھر شادی کر لیں گے. کیسی زندگی, کیسا سیٹ ہو جائیں گے؟ کیا آپ کما نہیں سکتے, اتنا نہیں کما سکتے کہ آپ اپنے بیوی کو کھلائیں؟ آپ کے پاس سب کچھ ہے, آپ دوستوں میں 1000 روپیہ دن خرچ کر سکتے ہیں, آپ دوستوں کو لے کر باہر گھومنے کے لیے جا سکتے ہیں, لیکن آپ شادی کر کے بیوی پر خرچ نہیں کر سکتے. سوچنے کی بات ہے نا. اور آج ہم کہتے ہیں کہ مسلم لڑکیاں غیروں کے ساتھ بھاگے جا رہی ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہماری بچیاں دین سے دور جا رہی ہیں. اس کے کارن کون ہے, اس کا سبب کون ہے؟ کہیں نہ کہیں ہم ہی لوگ ہیں. تو ضروری ہے کہ آج ہم میں سے جو ہمارے ماں باپ ہیں وہ اپنے بچوں کی شادی وقت پر کرائیں. ہماری جو یا پھر ہمارے جو بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں, ہمارے والدین ہیں, ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی صحیح وقت پر شادی کرا دے, تاکہ معاشرے میں جو گندگیاں پھیل رہی ہیں, جو برائیاں جنم لے رہی ہیں, وہ تھم جائیں, وہ رک جائیں. اور یاد رکھیں کہ آج جو مسلم لڑکیاں دین سے دور ہوتی جا رہی ہے, یہ اپنوں کی کوتاہی کے ساتھ ساتھ غیروں کی سازش بھی, اپنوں کی کوتاہی کے ساتھ ساتھ غیروں کی سازش بھی ہے. ان کی سازش ہے کہ مسلمان گھرانوں سے لڑکیوں کو باہر نکالا جائے, ان کے ساتھ عیاشی کی جائے, ان کو دین سے دور کیا جائے اور ان کو اپنے گھر لایا جائے. اور اس طرح کی ان کی سازش کو ہم جانتے ہوئے ہم وقت پر نکاح نہیں کریں گے, تو پھر نوجوان لڑکے کو شیطان کے لیے آسان ہوتا ہے کہ وہ بہکا دے, بہکانے میں کامیابی ملتی ان کو. لہٰذا وقت پر شادی کریں, اور شادی کے لیے بہت لمبے لمبے شرائط نہ رکھیں کہ لڑکی مالدار گھرانے سے ہو, لڑکی بہت زیادہ خوبصورت ہو, لڑکی بہت زیادہ پڑھی لکھی ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا,
تنکح المرأۃ لاربع، لڑکی سے جو شادی کی جاتی ہے چار چیزوں کو دیکھ کر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کوئی بھی مرد، کوئی بھی نوجوان جب کسی لڑکی کو دیکھنے کے لیے جاتا ہے شادی کے لیے، تو اس لڑکی میں چار چیزیں دیکھتا ہے، اور چار چیزوں کو دیکھ کر اپنے نکاح میں اس لڑکی کو لاتے ہیں۔ لمالیہا، سب سے پہلی چیز مال کو دیکھتے ہیں، کتنا امیر ہے، گاؤں کے لوگوں سے پوچھتے ہیں، پاس پڑوس کے پوچھتے ہیں ان کے زمین و جائیداد کتنی ہے، ان کا ابا کا کاروبار کیا ہے، ان کا بینک بیلنس کتنا ہے، ان کے بھائی کیا ہے، ڈاکٹر انجینئر کیا کام کرتے ہیں، یہ پوچھتے ہیں۔ لمالیہا، مال کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مال کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں، ولی جمالیہا، خوبصورتی کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں، لڑکی کتنی خوبصورت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا ولی حسبہا ونسبہا، حسب و نسب کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں کہ خاندان کتنا بڑا ہے، کتنا زوردار خاندان ہے۔ ولی دینہا، اور دینداری کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں۔ فاصبر بذات الدین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاروں چیزوں کو بیان کرنے کے بعد کہا کہ فاصبر بذات الدین، دینداری کو ترجیح دو، ایمان والوں کو ترجیح دو، دینداروں کو ترجیح دو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو بیان کر دیا، مال کو دیکھ کر شادی کی جاتی ہے، خوبصورتی کو دیکھ کر شادی کی جاتی ہے، حسب و نسب خاندان کو دیکھ کر شادی کی جاتی ہے، اور دینداری کو دیکھ کر۔ لہٰذا تم دینداری کو ترجیح دو۔ کیوں؟ ماج آج ہے، کل ختم ہو جائے گا، کوئی گارنٹی نہیں۔ کل کا امیر آج فقیر ہے، کل کا فقیر آج امیر ہے، یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ آپ نظر دوڑائیں، آج جو ہمارے معاشرے میں امیر ہیں، کیا کل وہ امیر تھے؟ یقیناً کل وہ امیر نہیں تھے۔ آج جو غریب ہیں، کل وہ شاید امیر نہیں ہوں گے۔ آج جو غریب ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کل کا وہ امیر تھا، لیکن آج وہ امیر نہیں، اور کل جو امیر تھا، کل جو غریب تھا آج امیر ہے۔ آج جو امیر ہے، کوئی گارنٹی نہیں کہ آنے والا کل وہ امیر ہوگا۔ آج جو غریب ہے، یہ بھی کوئی گارنٹی نہیں کہ آنے والا کل وہ غریب ہی رہے گا۔ میرے بھائیوں، دینے والے ذات اللہ رب العالمین ہے، کروڑوں کے مالک، کوئی حادثہ آیا، سارا کاروبار ختم، مال و دولت ختم، سب کچھ تہس نہس ہو گیا۔ خوبصورتی، خوبصورتی کو دیکھ کر شادی کریں گے، بیماری آئی، ساری خوبصورتی ختم، 10 سالہ زندگی اور گزر گئی، چہروں میں جھریاں پڑ گئی، ساری خوبصورتیاں ختم، لیکن دین ہمیشہ باقی رہے گا، دین دنیا میں بھی باقی رہے گا، دین مرنے کے بعد بھی باقی رہے گا۔ یہ دینداری رہے گی، آپ کے بچوں کی صحیح تربیت کرے گی وہ لڑکی، دینداری باقی رہے گی تو مرنے کے بعد بھی کام آئیں گے، آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کرے گی وہ۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دینداری کو ترجیح دو۔ میرے بھائیوں، شادی میں دینداری کو ترجیح دیجیے۔ اسی طرح معاشرے میں بیوائیں بھی ہیں جن کے شوہر انتقال کر جاتے ہیں، ان کی شادی نہیں ہوتی، تو ہمارے معاشرے میں جو استطاعت رکھتے ہیں، جن کے پاس اللہ رب العالمین نے اتنی طاقت دی کوئی ایک سے زائد بیویوں کا خرچہ اٹھا سکیں، تو ان پر لازمی ہے کہ وہ ایک سے زائد شادیاں کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دیا، شریعت نے اجازت دی۔ دیکھیں، شادی صرف عیش موج نہیں، بلکہ ایک ذمہ داری۔ شادی کے نام سنتی، ایک سے زائد شادی کے نام سنتی، ہم کہتے ہیں کہ نہیں، بڑا بے حیا ہوگا، لچا لفانگا ہوگا، دو شادی کرنے کے بارے میں سوچتا۔ نہیں، ہماری غلط سوچ ہے۔ ہمارے معاشرے کو دیکھیں کہ ایک سے زائد، دیکھیں ہمارے معاشرے میں، دیکھیں 4-5 لڑکیوں سے ناجائز تعلقات قائم کر کے رکھیں، دن رات باتیں کریں، واٹس ایپ میں، فیس بک میں لگے رہے، نہیں صحیح، ہینڈسم لڑکا ہے، بہت اچھا ہے، لیکن ایک سے زائد شادی کریں تو کہ نہیں، لڑکا برا ہے، لڑکا نالائق ہے، لڑکا لچا لفنگ ہے۔ نہیں میرے بھائیوں، شادی صرف عیش موج کے لیے نہیں، بلکہ ایک ذمہ داری، اور اللہ رب العالمین نے آپ کو طاقت دیا کہ اس ذمہ داری کو آپ نبھائیں، تو آپ پر لازمی کہ آپ آگے بڑھیں۔ اور معاشرے کے جو بیوائیں ہیں، یا پھر جن لڑکیوں کی شادی نہیں ہو رہی ہے، اپنی خوب بہت زیادہ خوبصورت نہ ہونے کی وجہ سے، اپنی غریبی کی وجہ سے، یا تو آپ اس کی شادی کرائیں، یا پھر آپ خود آگے بڑھ کر شادی کریں۔ ایک سے زائد شادی کرنے کی شریعت نے اجازت دی، اور آپ کو حیرت ہوگی اس بات پر، یہ بات جان کر، صحابہ کرام سبھی کم و بیش سوا ایک کے دو سے ایک سے زائد شادیاں کی، ایک سے زائد شادیاں کی، لیکن شادی کا مقصد کیا ہے؟ کہ ذمہ داری کو اٹھانا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک یہودی نے سوال کیا
کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ذرا بتائیں آپ لوگ اتنی شادیاں کیوں کرتے ہیں، آپ لوگ اتنی شادیاں کیوں کرتے ہیں؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس لیے تاکہ ہماری بیویوں سے ایسی اولاد پیدا ہو جو اللہ رب العالمین کی عبادت کرے، یعنی زیادہ اولاد پیدا ہو، زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرے، اور روز محشر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر فخر کرے کہ میری امت کی تعداد اس قدر زیادہ ہے، سبحان اللہ۔ سوچ دیکھے تو میرے بھائیوں، جو ہندوانہ سوچے اس سے اپنا آپ کو آزاد کریں کہ ایک سے زیادہ شادی کرنے کو جو آج ہم بدنام کر کے رکھے ہیں، اس طرح کی سوچ کو آپ اپنے دل و دماغ سے باہر کریں۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو نہ کریں، لیکن جو کر رہے ہیں آپ ان کو برا نہ کہیں، اور دل میں سوچ ضرور رکھیں، خیال رکھیں کہ اگر اللہ رب العالمین نے مجھے طاقت دیا تو میں یہ قدم اٹھاؤں گا۔ یقیناً آپ کی نیت پر بھی اللہ رب العالمین آپ کو ثواب دے گا، اللہ رب العالمین آپ کو اجر سے نوازے گا۔ حضرات، اسی طرح اور ایک چیز جو ہماری بچیاں دن سے دور ہوتی جا رہی ہیں، اس کی ایک بڑی وجہ شادی کو مہنگی کر دینا۔ آج معاشرے میں ہم شادی کو مہنگی کر دیے، زینا آسان ہو گیا، شادی مشکل ہو گیا، حالانکہ شادی آسان ہونا چاہیے نا، آپ شادی کو آسان کریں۔ معاشرے میں جو نوجوان لڑکیاں ہیں، آپ ان کی نکاح میں لڑکیوں کو لانے میں قدم بڑھائیں، اللہ رب العالمین آپ کو اس کا اجر و ثواب دے گا۔ اسی طرح ایک مرد کو غیرت مند ہونا چاہیے، ایک باپ کو، ایک بھائی کو غیرت مند ہونا چاہیے۔ ایک باپ کو کبھی برداشت ہی نہیں کرنا چاہیے کہ اس کی لڑکی کسی غیر محرم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کر رہی ہے، یا پھر کسی اور لڑکی کے ساتھ تعلقات قائم کیے رکھی ہیں۔ ایک ماں باپ، ایک باپ کو، ایک بھائی کو اس طرح کی غیرت رکھنی چاہیے کہ اسے فوراً جوش آئے اور کہ منع کریں، اسے روکیں، قدم اٹھائیں اس کے خلاف۔ اسی طرح گھر میں دیکھیے، گھر یہ ہماری عورتوں کے لیے حفاظت خانہ ہوتا ہے، حفاظت محفوظ قلعہ ہوتا ہے گھر، یہ مسافر خانہ نہیں ہوتا، یہ پبلک پلیس نہیں ہوتا۔ آپ کے دوست یار آپ کو مبارک ہو، آپ ان کے ساتھ وقت بتائیں، لیکن آپ ڈائریکٹ گھر لے آئیں، ماؤں کے سامنے، بہنوں کے سامنے، گھر کی عورتوں کے سامنے، یہ صحیح نہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ گھر کے باہر رکھیں، اگر کوئی مستقل خاص کمرہ ہو، خاص روم ہو، تب اس روم میں رکھیں، لیکن گھر میں لا کر بہنوں کے سامنے ماؤں کے سامنے نہ لے آئیں، شریعت اس کی اجازت آپ کو نہیں دیتا۔ پردے کے آپ انتظام کریں، باتیں بے شمار ہیں لیکن وقت بہت کم ہے، اس لیے میں آخر میں ہی کہوں گا کہ حضرات اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں، انہیں دینی باتیں بتائیں، دین کی باتیں بتائیں۔ اور میرے بہت سارے بھائیوں کی فرمائش ہیں کہ بچیوں کے تعلق سے بات کی جا رہی ہیں، صرف بچیوں کی باتیں کیوں کی جا رہی ہے، لڑکوں کے بارے میں باتیں کیوں نہیں کی جا رہی ہے؟ انشاءاللہ بات کی جائے گی، لیکن بات اس لیے اٹھی لڑکیوں کے تعلق سے کیونکہ اس طرح کے واقعات بہت زیادہ سامنے آ رہے ہیں، جو ہمارے علاقے سے بچے پڑھنے جا رہے ہیں باہر، بہت خراب خبریں آ رہی ہیں۔ اس لیے ہمیں متنبع ہونا اور آگاہ ہونا بہت ضروری ہے، اور اپنے بچیوں کی دینی تربیت کرنا بہت لازمی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، الہ العالمین تو ہمیں غیرت مند بنا دے، الہ العالمین تو ہمیں ایک ذمہ دار باپ بنا دے، الہ العالمین تو ہمیں غیرت مند بھائی بننے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین تو ہمیں دین و اسلام پر قائم و دائم رکھ، الہ العالمین تو ہمارے ایمان کو مضبوطی عطا فرما، الہ العالمین تو ہمیں اپنے بچوں کے صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین تو ہماری بچیوں کی دنیا کو سدھار دے، الہ العالمین تو ہماری بچیوں کی آخرت کو بھی سدھار دے، الہ العالمین ہمارے بچوں کی ایمان ہمیشہ مضبوط بنائے رکھ، الہ العالمین ہمارے بچیاں دین سے دور نہ جائیں، تو ان کے ایمان کو اس قدر مضبوطی عطا فرما دے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔